عدم پی ٹی آئی کی کارنر میٹنگ رشید کالونی میں رکھی گئی، جس میں ٹنڈو عدم پی ٹی آئی سینئر رہنما رفیع غوری نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ ٹنڈو عدم میں بھٹی برادری سے تعلق رکھنے والے ممتاز بھٹی مختلف برادریوں کے ساتھ پی ٹی آئی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ ٹنڈو عدم رشید کالونی کے رہائشی ممتاز بھٹی نے ٹنڈو عدم پی ٹی آئی رہنما ممتاز بھٹی نے اعلان کرنے کے بعد اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنی رشید کالونی کے تمام برادریوں و دیگر کے ساتھ میں وزیر اعظم عمران خان اور جام فاروق رفیع غوری پر اعتماد کرتے ہوئے پی ٹی آئی میں اعلان کرتے ہیں، وہ ہمیں اکیلا اور مایوس نہیں چھوڑیں گے۔ رفیع غوری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ رشید کالونی کے لوگوں اور بالخصوص ممتاز بھٹی کو پی ٹی آئی میں شمولیت کرنے پر خوش آمدید کہتا ہوں، جنہوں نے عمران خان اور جام فاروق پر اعتماد کر کے آپ نے اعلان کیا ہے، اور پی ٹی آئی قیادت اور سانگڑ پی ٹی آئی رہنما جام فاروق پر ہر مشکل وقت میں آپ کے جائز مسائل حل کریں گے۔ رفیع غوری نے کہا کہ میں ممتاز بھٹی کو آپ کے علاقے رشید کالونی کا صدر منتخب کرتا ہوں، آج کے بعد آپ کے علاقے کا کام اپنے علاقے کے صدر کو بتانا ہے، وہ حل کرے گا یا تو وہ ہمیں اطلاعات دے گا۔ رفیع غوری نے کہا انشاءاللہ تعالی مجھے اگر رات کو 1 بجے بھی کال کرو گے تو میں حاضر ہو جاؤں گا۔ مزید رفیع غوری نے خطاب کرتے وقت شدید تنقید کی کہ بھارت مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے اور کشمیر کے اندر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، اقوام متحدہ نوٹس لے۔ آخر میں رفیع غوری نے کہا کہ کرونا اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے آج رشید کالونی ٹنڈو عدم میں پروگرام مختصر کیا گیا ہے، اللہ پاک اس کرونا وبا سے جان چھڑائے گا، اس کے بعد ٹنڈو عدم میں پی ٹی آئی کی آفس بھی کھولیں گے اور پی ٹی آئی کا بڑا جلسہ بھی رکھیں گے۔ نذیر احمد، ٹوڈے پاکستان نیوز، ٹنڈو عدم۔